बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफ़ियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे मेरी ये दरख्वास्त होगी कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली तमाम तर वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें और इसी तरह आपका और मेरा ये साथ इस चैनल के ज़रिए बरकरार रह सके। नाज़रीन इकराम, इस वक्त पाकिस्तान के लिए जो ख़तरात हैं और पाकिस्तान को जो हर जानिब से घेर कर पाकिस्तान मुखालिफ और पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दाना कार्रवाइयों को एक मरतबा फिर से नॉर्मलाइज करने के लिए आलमी ताकतों की पुष्ट पनाही और उनकी सपोर्ट से तहरीक तालिबान पाकिस्तान और बलोचों की दुश्मन दहशत गर्द तंजीमें BLA, BLF, BRA, BRG, इस तरह की जितनी तंजीमें हैं ये सब इस वक्त एक्टिव हो चुकी हैं। गुज़श्ता चंद दिनों के अंदर आपके सामने है कि किस तरह से पाकिस्तान के सूबा बलोचिस्तान पर हमला किया गया और ये तमाम तर मंसूबे, तमाम तर अज़ाइम पाकिस्तान की अफवाज ने खाक में मिलाए। इसके साथ ही साथ लाहौर अनारकली में एक धमाका हुआ और आपको पता है कि कराची में बैक टू बैक लगातार तमाम तर इस तरह के मंसूबे PSL के दौरान नाकाम बनाए जाते रहे। इस वक्त कुछ बहुत बड़ी कार्रवाइयां और कुछ बहुत बड़ी कामयाबियां पाकिस्तान की अफवाज ने हासिल की हैं और कुछ बहुत बड़े और अहम तरीन दुश्मन के कमांडर उन्हें गर्दनों से दबोचा है और जिंदा गिरफ्तार किया है। यह एक बहुत बड़ा और अहम तरीन ऑपरेशन है और पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसियों की एक बहुत बड़ी कामयाबी है। इसके अलावा इस वक्त ये पूरा नेक्सस होने क्या वाला है, इस सारे के सारे मामले में बलूचिस्तान और साथ सूबा सिंध या बिलखुसूस रोशनियों का शहर, शहर कायद कराची की बात की जाए, वहां पर क्या कुछ इंपॉर्टेंट होने वाला है और पंजाब में क्या थ्रेट्स हैं, इन तमाम तरह एस्पेक्ट्स का कंप्लीटली हम जायजा लेते हैं। और उसे समझने के लिए आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का 2 रोज कबल कराची का दौरा पहले आपको समझना होगा। इस सब के अंदर मैं आपको यह बताऊं कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कराची का दौरा किया और उन्होंने वहां पर कहा कि किसी भी मुहिम जोई का जवाब देने के लिए हमें तैयार रहना चाहिए। आर्मी चीफ ने PAF एयर वॉर कॉलेज इंस्टीट्यूट कराची के दौरे के मौके पर खिताब करते हुए कहा कि खुद को जदीद रुझानात से हम आहंग करके जंग में बालादस्ती हासिल की जा सकती है। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा SPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने वॉर कोर्स जो है एयर वॉर कोर्स, उसके तलबा और शुरका से खिताब किया और अफसरान को बताया कि तमाम तर अफसरान हर चीज के लिए तैयार रहें। इस सब के अंदर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कराची में ऑर्डिनेंस सेंटर मलीर में कर्नल कमांडेंट की तकरीब में भी शिरकत की और इसके साथ ही साथ बड़ी अहम तरीन ब्रीफिंग्स भी दी गई आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को और तमाम तर एस्पेक्ट्स का और शहर कायद की जो सिक्योरिटी है उसका भी जायजा लिया गया। और जाहिर बात है बलूचिस्तान से एक पूरा नेक्सस है जो यहां तक भी ऑपरेट करता है। इसके साथ कल के दिन में बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट ये हुई कि आर्मी चीफ ने पंजगोर का दौरा किया और पूरा दिन जवानों के साथ गुजारा। आपको मालूम है कि केच में जब 10 जवानों को शहीद किया गया तो आर्मी चीफ खुद वहां पर पहुंचे, उस चेक पोस्ट पर पहुंचे, वहां पर सब जिलाली परचम लहरा रहा था और दुश्मन को पैगाम दिया। पूरा दिन जवानों के साथ स्पेंड किया। नोशकी में वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान और जनरल कमर जावेद बाजवा दोनों गए और अब पंजगोर में जहां पर हमला हुआ था और नाकाम बनाया था वहां पर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कल दौरा किया है। सब के अंदर ISPR की स्टेटमेंट भी आपके सामने रख देता हूं। इस सब में बताया गया कि आर्मी चीफ को इस मौके पर मकामी कमांडर्स ने सिक्योरिटी सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी। आर्मी चीफ ने फौजी जवानों की पेशावराना महारत को सराहा। फौजी जवानों ने 2 फरवरी को पंजगोर में दहशतगर्दों का हमला पसपा किया था। आर्मी चीफ ने मादरे वतन के लिए जानों का नजराना पेश करने वाले जवानों और शहीदों को खिराजे अकीदत पेश किया। इस सब के अंदर दौरे के मौके पर जनरल कमर जावेद बाजवा ने इलाके के जो मकामी अमायदीन बड़े हैं उनसे भी मुलाकात की और ये मुलाकातें बड़ी अहम होती हैं और पूरा दिन आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने जवानों के साथ गुजारा, उनके हौसले मजीद बढ़ाए। इस सब के अंदर 2 बड़ी कार्रवाइयां, एक तो वो जो दहशतगर्दों के हवाले से मैंने आपको बताई, दूसरा बलूचिस्तान से एम्बुलेंस के जरिए मुनशियात और गैर कानूनी मवाद जो है वो कराची स्मगल करने की एक कोशिश नाकाम बनाई गई है। SSP किमाड़ी फिदा हुसैन का कहना है कि बलूचिस्तान से एम्बुलेंस के जरिए मनशियात और गैर कानूनी मवाद कराची स्मगल करने की कोशिश नाकाम बनाई गई है। मुझको पुलिस ने ओथल से कराची आने वाली एम्बुलेंस से 25 किलोग्राम
آپ اندازہ کریں یہ کتنی بڑی اماؤنٹ ہے. 25 کلو گرام چرس برآمد کی ہے. اور میں آپ کو نارملی ایک اور چیز یہ بتاؤں کہ دہشت گردوں کا فائنینشیل ماڈل کیا ہوتا ہے. ویسے تو وہ حملے کرتے ہیں لیکن وہ اغوا برائے تاوان بھی کرتے ہیں, اس طرح کی منشیات فروشی میں بھی ملوث ہوتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ ٹارگٹ کلنگ بھی کرتے ہیں لوگوں کے لیے. اس سے جو پیسہ آتا ہے پھر اسے ریاست پاکستان کے خلاف استعمال کیا جاتا ہے. تو یہ جو جتنا انلیگل نیکسس ہوتا ہے اس میں بہت بڑا کردار دہشت گردی کا بھی ہوتا ہے. اس سب کے اندر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جو ایس ایس پی کماڑی ہیں ان کا کہنا ہے کہ چرس شہباز ویلفیئر ایسوسی ایشن پنجاب کی ایمبولینس کی پچھلی سیٹوں کے سٹریچر کے نیچے چھپائی گئی تھی. ایمبولینس نمبر LES 798 کے خفیہ خانوں سے چرس کے 20 پیکٹ برآمد کیے گئے. اس سب کے اندر SHO کا کہنا ہے کہ ایمبولینس ڈرائیور سلیم امین کو گرفتار کر کے نارکوٹکس ایکٹ کے تحت اس کے خلاف مقدمہ بھی درج کیا گیا ہے. اس سب میں بتایا گیا ہے کہ گرفتار ملزم کا کرمنل ریکارڈ چیک کیا جا رہا ہے, جبکہ پولیس پارٹی کے لیے انعامات جو ہیں ان کا بھی اعلان کیا گیا ہے. اور اس سب کے اندر ظاہری بات ہے اس طرح سے ایک ایمبولینس کو ٹارگٹ کر کے اتنی ڈیٹیل میں اس کی تلاشی لینا, اس میں موسٹلی ایسے ہی ہوتا ہے کہ آپ کو یا تو خبریوں سے یا پھر انٹیلیجنس سے انفارمیشن ملتی ہے. انٹیلیجنس ٹپ آف بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے اس سب کے اندر. اچھا, اب آتے ہیں جو ہماری مین کارروائی ہے جس کے حوالے سے میں نے ڈیٹیلز آپ کے سامنے رکھنی ہے. آپ کو پتا ہے کہ گزشتہ چند ہفتوں کے اندر یا جب سے سال 2022 شروع ہوا ہے, پاکستان کے دشمن خواہ وہ افغانستان کی سرزمین میں بیٹھے ہوں خواہ وہ ایران, انہیں بیک ٹو بیک ان کی بلوں میں گھس کر نامعلوم لوگ ہنٹ کر رہے ہیں. یہ تو ہو گئی غیر اعلانیہ نامعلوم گمنام کارروائیاں جو کہ ظاہری بات ہے پاکستان تو نہیں کر رہا, پتہ نہیں کون لوگ کر رہے ہیں, اور جب یہ ابھی تک کوئی بھی نہیں جان پایا, نہ ایران کی اتھارٹیز نہ افغانستان کی اتھارٹیز. اور ظاہری بات ہے وہ کیسے جان پائیں, انہیں تو یہ بھی نہیں پتا کہ دہشت گرد ان کے ملک میں رہ رہا ہے, تو اس دہشت گرد کے خلاف ہونے والی کارروائی کا وہ کیا کریں گے. لیکن اس سب کے اندر ناظرین کرام کچھ اعلانیہ کارروائیاں بھی ہو رہی ہیں. پاکستان کے اندر بیک ٹو بیک دہشت گردی کی جڑیں کاٹنے کے لیے, ان کی سپلائی چین کو بالکل کٹ کرنے کے لیے جو اقدامات ہو رہے ہیں وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہیں اور بہت زیادہ اہمیت کے حامل ہیں. اور اس سب کے اندر ان کے بڑے بڑے نام جو ہیں یا تو یہ گردن سے دبوچے جا رہے ہیں, یا پھر ان دہشت گردوں کو جب یہ آگے سے مقابلہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو انہیں واصل جہنم کیا جا رہا ہے. اب میں آپ کو یہ بتاؤں کہ چمن میں سیکیورٹی اداروں نے 2 انتہائی خطرناک ویری ڈینجرس ٹیررسٹ جو ہیں وہ اس وقت گرفتار ہو چکے ہیں, اریسٹ ہو چکے ہیں. بلوچستان کے ضلع چمن میں سیکیورٹی اداروں نے بڑی کامیابی حاصل کرتے ہوئے 2 خطرناک دہشت گردوں کو گرفتار کر کے ان کے قبضے سے بڑی تعداد میں اسلحہ اور دھماکہ خیز مواد برآمد کر لیا ہے. ڈپٹی کمشنر کا کہنا ہے کہ CTD اور لیویز اہلکاروں نے مشترکہ آپریشن کرتے ہوئے 2 دہشت گردوں کو گرفتار کر لیا. دہشت گردوں سے 4 خودکش جیکٹس, 10 کلو گرام, جی ہاں 10 کلو گرام دھماکہ خیز مواد جو ہے وہ بھی برآمد ہوا ہے. DC کا کہنا ہے کہ گرفتار دہشت گردوں سے ہینڈ گرنیڈ اور بڑا ہی سوفسٹیکیٹڈ بڑے پیمانے پر حملے کرنے والے جو اسلحہ ہے وہ بھی برآمد ہوا ہے. اور دہشت گردوں نے افغانستان میں کلعدم TTP کے کمانڈر طور آغا سے وابستگی کا اعتراف بھی کر لیا ہے. تو یہ TTP کو ایک بہت بڑا اور تاریخی دھچکا دیا گیا ہے کیونکہ یہ بڑے موسٹ وانٹڈ ٹیررسٹ تھے. اس سب کے اندر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ گرفتار دہشت گردوں نے 27 جنوری کو چمن میں لیویز کانسٹیبل کے قتل کا بھی اعتراف کیا ہے, یعنی ابھی ریسنٹلی انہوں نے لیویز کے اہلکار کو قتل بھی کیا. اس کے علاوہ دہشت گردوں نے 4 فروری کو لیویز کراس لیویز پوسٹ پر گرنیڈ حملے کا بھی اعتراف کر لیا. یعنی ان کی جو چھتر پریڈ ہوئی ہے, اور ان کی ظاہری بات ہے بڑے پکے ہوتے ہیں یہ. اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ بڑی اہم ترین انفارمیشن کی بنیاد پر اس طرح کے آپریشنز کنڈکٹ کیے جاتے ہیں, بیکاز موسٹلی اس طرح کے جتنے دہشت گرد ہیں ان کا ٹریک ریکارڈ دیکھ لیں, انہوں نے اپنے پاس نہ صرف زہر رکھا ہوتا ہے بلکہ دھماکہ خیز مواد بھی رکھا ہوتا ہے. اور یہ 2 آپشنز ہوتے ہیں, یا یہ لڑتے ہیں پاکستان کی سیکیورٹی فورسز سے اور اس میں مارے جاتے ہیں, یا پھر یہ خود کو اڑا لیتے ہیں جب انہیں لگے کہ ہم پکڑے جا رہے ہیں. تو جب اس طرح کی کارروائی کرنی ہوتی ہے تو بہت سی کارروائیاں ظاہری بات ہے موقع پہ اسکلیشن ہو جاتی ہے, پھر مارنا پڑتا ہے, لیکن سب سے بڑی کامیابی ہوتی ہے انہیں زندہ پکڑنا, انہیں ان کی گردنوں سے دبوچنا اور انہیں زندہ گرفتار کرنا بہت بڑی کامیابی تصور کیا جاتا ہے. اس سارے کے سارے معاملے کے اندر اس میں انٹیلیجنس کا ایک بہت بڑا کردار ہوتا ہے کہ آپ کو پتا چلے جب تک آپ انہیں گھیریں, جب تک آپ ان کا گھراؤ کریں اور ان کے اوپر دبوچیں انہیں, اور انہیں جب تک پتا چلے کہ ان کے ساتھ کیا ہوا ہے تب تک یہ کچھ کرنے کے قابل نہ رہیں. ظاہری بات ہے اس کے اندر جو ہمارا انسداد دہشت گردی کا محکمہ ہے CTD وہ اور لیویز اہلکاروں نے یہ مشترکہ کارروائی کی ہے, اور یہ دونوں ہی محکمے جو ہیں یہ داد کے مستحق بھی ہیں, اور پاکستان کے تمام تر سیکیورٹی ادارے اس میں اور بھی بہت سے انوالوڈ تھے, اور ایک بڑا ہی آپ کہہ سکتے ہیں کہ کوارڈینیٹڈ ایفرٹ ہوتا ہے, سارے اداروں کی کوآپریشن ہوتی ہے, اس کے اندر پھر ان کی کوارڈینیشن ہوتی ہے, اس کی وجہ سے ہی اس طرح کی کامیابیاں جو ہیں وہ ممکن ہوتی ہیں, اور دہشت گردی کا جو قلعہ ہے وہ کما کرنے میں پاکستان کو آسانی ہوتی ہے. کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں, چینل کو سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن کو پریس کر دیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, اپنے ارد گرد لوگوں کا بھی اور اس ملک پاکستان کا بھی. اللہ تعالیٰ پاکستان کو سلامت رکھے تا قیامت رکھے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.